نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں امید کرتا ہوں آپ حضرات خیریت سے ہوں گے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے اللہ تعالیٰ آپ کی تمام جائز حاجات کو پورا فرمائے آمین ثم آمین آج ہم بات کریں گے خواب کے اندر طبیب یا ڈاکٹر حکیم دیکھنے کے حوالے سے اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر طبیب دیکھا ڈاکٹر دیکھا تو اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ہر صورت کی علیحدہ تعبیر ہے مثلا کسی آدمی نے خواب کے اندر ڈاکٹر کو دیکھا کہ اس نے علاج کیا ہے اور اس علاج سے مریض ٹھیک ہو گیا ہے یا اس کے برعکس دیکھا کہ کسی آدمی نے ڈاکٹر کو دیکھا اس نے علاج کیا لیکن مریض ٹھیک نہیں ہوا یا کسی آدمی نے خواب کے اندر دیکھا کہ ڈاکٹر نے دوائی دی لیکن اس دوائی سے نفع ہوا ہے فاقہ ہوا ہے بیماری میں یا ڈاکٹر نے دوائی دی اور فاقہ نہیں ہوا یا کسی آدمی نے خواب کے اندر طبابت کی تیمارداری کی تو اس طرح کی ملتی جلتی اور بھی بہت ساری صورتیں ہیں جن صورتوں میں خواب کے اندر ڈاکٹر کو طبیب کو یا حکیم کو دیکھا جاتا ہے اگر آپ حضرات ان خوابوں کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ ہماری اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیں تاکہ ان تمام خوابوں کی تعبیر اچھی طرح آپ کو سمجھ آ سکے اگر آپ ہمارے چینل کے اوپر نیو ہیں تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے بٹن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آسانی سے آپ تک پہنچ سکے اب ہم چلتے ہیں اپنے اصل موضوع کی طرف امام المعبرین علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں خواب میں کسی آدمی نے ڈاکٹر کو دیکھا اور ڈاکٹر نے کسی مریض کا علاج کیا اور ڈاکٹر کے علاج سے مریض تندرست ہو گیا تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا لوگوں کی اصلاح کرے گا اور لوگ اس کی اصلاح حاصل کریں گے اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر اس کے برعکس دیکھا کہ ڈاکٹر نے کسی کا علاج کیا اور وہ مریض جو ہے اس کے علاج سے درست نہیں ہوا تندرست نہیں ہوا تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا فساد کرے گا اور لوگوں کو بگاڑے گا اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر دیکھا کہ ڈاکٹر نے کسی مریض کو دوائی دی ہے اور مریض نے دوائی کو استعمال کیا اور اس دوائی سے مریض کو فاقہ ہوا نفع ہوا تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا علم پھیلائے گا لوگوں کو نیک کاموں کی نصیحت کرے گا اور لوگ اس کی نصیحت کو قبول کریں گے اور اس کی باتوں کے اوپر عمل کریں گے اور اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر دیکھا کہ ڈاکٹر نے کسی کو دوائی دی ہے لیکن اس دوائی نے افاقہ نہیں کیا یعنی نفع نہیں دیا مریض کو اس سے افاقہ نہیں ہوا تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا لوگوں کو بگاڑے گا غلط راستے کے اوپر چلائے گا اور لوگ اس کے غلط راستے کے اوپر چلیں گے اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر دیکھا کہ اس نے طبابت کی ہے بیمار پرسی کی ہے کسی مریض کی اگر یہ خواب دیکھنے والا نیک آدمی ہے پرہیزگار ہے تو پھر یہ خواب راہ دین آخرت کا راستہ اختیار کرنے کی طرف اشارہ کرتا ہے اور اگر یہ خواب دیکھنے والا یعنی بیمار پرسی کرنے والا مفسد ہے گناہگار آدمی ہے تو پھر اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی جسم کی درستگی کسب اور معیشت کی طرف یہ خواب اشارہ کرتا ہے آج کی ہماری ویڈیو کا اختتام ہوا اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں ویڈیو کو شیئر کر دیں اور اگر آپ بھی ہم سے کوئی خواب کی تعبیر پوچھنا چاہیں یا کوئی مسئلہ پوچھنا چاہیں یا استخارہ کروانا چاہیں یا بچوں کو آن لائن قرآن مجید پڑھانا چاہیں تو ہمارا نمبر سکرین کے اوپر موجود ہے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ